अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। फौजिया बाई अपने कमरे में बैठी गाना सुन रही थी। ओहो, कौन मांग रहा है हमारी फौजिया से पहली सी मोहब्बत। कौसर कमरे में आते हुए बोली, अरे हमसे कौन मांगता है मोहब्बत, बल्कि हमसे तो हमें ही मांगा जाता है। फौजिया गाना बंद करते हुए बोली, अरे गाना क्यों बंद कर दिया, चलने देती। कौसर उसके पास बैठते हुए बोली, अरे ऐसे गाने तो तन्हाई में सुने जाते हैं, खैर तू सुना गाना। कौसर हंसते हुए बोली, अरे नहीं, मेरा मतलब है कुछ इधर उधर की सुना। अरे क्या सुनाना, वो मुआ चिराग दिन फिर न जाने कहाँ से किसी बच्ची को उठा लाया है। नाम तो कमबख्त मारे का चिराग दीन है और दूसरों के घरों के चिराग गुल करता रहता है। कल मुहा शरीफ ख़ानदानों की बच्चियाँ अगवा करवा कर उनको कोठों की जीनत बना देता है, जिनकी फिर रोज़ कीमत लगती है। फौजिया, कितना फ़र्क होता है ना, अगर यही बच्ची अपने वालिदैन के घर पलती तो शरीफ ज़ादी कहलाती, मगर अब इस कोठी में पल कर एक बाजारी औरत कहलाएगी। मकाम के बदल जाने से इतना फ़र्क क्या बात है कौसर, आज तू तो बड़ी जली भुनी हुई है। फौजिया उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोली, बस आज इस बच्ची को देखकर दिल के फफोले फूट पड़े। ये चिराग दीन जैसे लोग मर क्यों नहीं जाते, गुनाह की उम्र आखिर इतनी लंबी क्यों होती है। अरे छोड़ इन बातों को, मैं तुझे एक अच्छा सा पान लगा देती हूँ। ये कहकर फौजिया पानदान खोलकर पान बनाने लगी। इस बच्ची ने पूरे रो रो कर कोठे को सिर पर उठाया हुआ था। गुलशन बाई जो इस कोठे की मालकिन थी और सब उसे अम्मा गुलशन कहकर पुकारते थे, चिराग दीन से बोली, अरे ऐसा कर, इसे कौसर के हवाले कर। इसे कहना आज से इसकी परवरिश की जिम्मेदारी उसके ऊपर है। ठीक है गुलशन भाई, ये कहकर वो बच्ची को कौसर के पास लेकर गया और उसके हवाले करते हुए बोला, ले संभाल इसको, इस दफ़ा तेरी कुरानंदाज़ी निकली है, और देख इसको ऐसे नाजो अंदाज सिखाना कि जब जवान होकर इसकी बोली लगे तो खूब बढ़ चढ़ कर लगे। वो उसे आंख मारता हुआ शैतानी हंसी हंसता हुआ चला गया। बच्ची रोए जा रही थी, उसने फ़ौरन उसे अपने सीने से लगा लिया। बच्ची को सीने से लगाकर उसे एक अजीब सा एहसास हुआ, उसे एक सुकून सा मिला। वक्त पर लगाते कब गुजर गया कौसर को पता ही नहीं चला। आज वो बच्ची 8 साल की हो गई थी और कौसर को वो माँ कहती थी। वो उसकी माँ कहने पर अक्सर कहती, एक गुलशन बाई है जिसे सब अम्मा कहते हैं, पर वो सबकी कीमत लगाती है जो एक माँ कभी भी नहीं लगा सकती। तो मुझे माँ कहती है तो मैं तुझे माँ बनकर दिखाऊंगी। अरे निगोड़ियों, जल्दी जल्दी हाथ चलाओ, आज इस कोठे को ऐसे सजाना है जैसे आज तुम्हारी शादी का दिन हो। गुलशन बाई लड़कियों से बोली जो कोठे को झंडी और झालरों से सजाने में मसरूफ़ थी। गुलशन की बात सुनकर नीलम मुँह ही मुँह में बुड़ाते हुए बोली, आज ही क्या शादी का दिन, हमारा तो रोज़ ही शादी का दिन है। क्या कहा? गुलशन बाई चीखते हुए बोली, कुछ नहीं अम्मा गुलशन, ये कह रही है कि आज कोई ख़ास मेहमान आ रहे हैं। शबाना फ़ौरन बोल पड़ी, अरे आज सबसे बड़े नवाब साहब आ रहे हैं, और देखो तुम सब खूब अच्छी तरह तैयार होना ताकि तुम्हारा चेहरा चमकता हुआ लगे और खूब कीमत लगे। अरे अम्मा, मेकअप ही तो है जो हमारी उजाड़ सूरत को संवार लेता है, वरना हम जो काम करते हैं उनसे चेहरे चमकते नहीं, फिटकार बरसती है। बस मेकअप हमारा भरम रख लेता है। कौसर जो करीबी खड़ी थी बोल पड़ी थी, ज़्यादा टर टर की ज़रूरत नहीं है, चलो सब जल्दी जल्दी हाथ चलाओ। गुलशन ये कहकर चीखते हुए चली गई। पूरे कोठे को दुल्हन की तरह सजा दिया गया था। तमाम लड़कियां बन सवर कर तैयार हो गई थी। अचानक चिरागदीन चीखता हुआ आया, नवाब साहब आ रहे हैं। उसी दौरान नवाब साहब कोठे में दाखिल हुए। गुलशन भाई ने अदाब बजा लाते हुए उनका इस्तकबाल किया, उन्हें कालीन पर गाउन के तकिए के साथ बिठाया। गुलशन उसके पास ही बैठी थी। वो अपना पानदान खोलते हुए बोली, नवाब साहब पान तो ज़रूर खाएगा। नवाब साहब बोले, जी ज़रूर गुलशन बाई। थोड़ी देर बाद वो बोली, हे चिरागदीन, अंदर से जाकर बुलबुलों को तो लेकर आ, ताकि वो अपने सुरीले सुरों से नवाब साहब का दिल बहलाएं। जी अभी लाया, ये कहकर वो अंदर की तरफ चला गया। थोड़ी ही देर में घुंघरू की झनकार से पूरा कोठा गूंज उठा। काफ़ी देर महफिल चलती रही। गुलशन भाई, हमारी रूह को तो आपने रक्स व मौसीकी से खुश कर दिया,
اب ہمارے وجود کو بھی تسکین بخشنے کا سامان مہیا کیا جائے۔ گلشن مسکراتے ہوئے بولی، کیوں نہیں؟ چراغ دین جا جا کر سب کو بلا کر لائن میں کھڑا کر دے تاکہ نواب صاحب اپنی پسند کا ہیرا چن لیں۔ چراغ دین نے فوراً یہ کام کر دیا۔ نواب صاحب دھیرے دھیرے چلتے ہوئے ہر ایک کا جائزہ اس طرح لے رہے تھے کہ جیسے بکرا منڈی میں کوئی جانور پسند کر رہا ہو۔ چلتے چلتے وہ کوثر کے پاس آ کر کھڑا ہوا۔ بچی اس کے پاس ہی کھڑی تھی۔ وہ بچی کو دیکھتے ہوئے بولا، گلشن بائی، تیرے گلشن میں یہ کلی تو خوب کھل رہی ہے، پھول کب بنے گی؟ اچانک کوثر دھاڑی، خبردار جو اس پر بری نظر ڈالی۔ نواب کوثر کو گھورتے ہوئے بولا، تیرا یہ گھوڑا بڑا منہ زور ہے اور ایسے گھوڑوں کو لگام ڈالنا ہمیں خوب آتا ہے۔ ہماری خلوت ہمیں دکھائی جائے۔ چراغ دین اسے لے کر ایک طرف کو چل دیا جبکہ گلشن کوثر کو لے کر اس کے پیچھے چل دی۔ ارے کوثر، کل تو نے کمال کر دیا، نواب صاحب پر کیا خوب بھڑکی۔ فوزیہ کوثر سے بولی۔ کوثر بولی، فوزیہ، دراصل ہم سب بھٹکی ہوئی روحیں ہیں جو کبھی اپنی منزل پر نہیں پہنچ سکتی، مگر یہ میری بیٹی کی طرح ہے اور میں اس کی روح کو بھٹکنے نہیں دوں گی۔ اس کی منزل اس کو ضرور مل کر رہے گی۔ کوثر کہے جا رہی تھی جبکہ فوزیہ اسے حیرت سے تکے جا رہی تھی۔ ارے وہ کلموہی کوثر کہاں ہے؟ کافی دیر سے نظر نہیں آ رہی۔ گلشن بائی چاروں طرف نظر دوڑاتے ہوئے فوزیہ سے بولی۔ فوزیہ بولی، اماں، گلشن وہ شاید بازار تو نہیں چلی گئی کوئی خریداری کے لیے، لیکن مجھے بغیر بتائے کیسے چلی گئی؟ وہ بولی اور پھر کسی گہری سوچ میں ڈوب گئی۔ انسپکٹر صاحب، آج سے 5 سال پہلے اسی تاریخوں کے بیچ آپ کے پاس کسی بچی کے گم ہونے کی کوئی ایف آئی آر لکھوائی گئی تھی؟ انسپکٹر کوثر کو غور سے دیکھتے ہوئے بولا، محترمہ، مگر آپ اتنا پرانا ریکارڈ کیوں دیکھنا چاہ رہی ہیں؟ بس انسانیت کے ناطے میری مدد کریں، میں کسی بچھڑے کو اس کے اپنوں سے ملوانا چاہتی ہوں، وہ بولی۔ پر اتنا پرانا ریکارڈ دیکھنا تو بہت مشکل ہے۔ کوثر اس کے ہاتھوں میں رقم دیتے ہوئے بولی، دیکھ لیں۔ وہ رقم لیتے ہوئے بولا، خیر اتنا مشکل بھی نہیں۔ یہ کہہ کر اس نے کانسٹیبل منور کو آواز دی۔ جی ماں صاحب منور کمرے میں داخل ہوئے اور بولا، دیکھو 5 سالہ ریکارڈ نکال لو، اس میں مہینے کی تاریخوں کا جس میں بچوں کی گمشدگی درج ہو۔ انسپکٹر بولا، جی صاحب۔ منور کوثر کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ تھوڑی دیر بعد منور فائل لے کر کمرے میں داخل ہوا۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ۔ انسپکٹر فائل لیتے ہوئے بولا، آخر اس بچی کے ریکارڈ کا گھر کا پتہ اسے مل گیا۔ وہ فوراً بچی کے ساتھ تھانے سے باہر نکلی۔ اس کے جاتے ہی منور ٹیلی فون پر کسی کے نمبر جلدی جلدی سے ملانے لگا۔ گلشن بائی، کوثر کہاں ہے؟ چراغ دین گھبراتے ہوئے بولا۔ وہ بولی، ارے کل موہی نہ جانے کافی دیر سے غائب ہے، کچھ بتا کر بھی نہیں گئی۔ وہ بولا، ارے وہ تھانے گئی تھی اس بچی کا پتہ معلوم کرنے کے لیے، ابھی مجھے کانسٹیبل منور کا فون آیا تھا، پر میں اس کو نہیں چھوڑوں گا۔ یہ کہہ کر وہ اپنی جیب میں پستول رکھ کر باہر کی طرف بھاگا۔ کوثر بچی کے گھر تقریباً پہنچ ہی گئی تھی کہ اچانک چراغ دین اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور پستول اس پر تانتے ہوئے بولا، دھوکے باز ہمیں دھوکہ دیتی ہے، ہماری روزی ہم سے چھینتی ہے، اس کا مزہ میں تجھے بھی چکھاتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے ایک فائر اسے مار دیا۔ گولی اس کے بدن میں پیوست ہوئی، وہ درد سے کراہنے لگی۔ فائر کی آواز سن کر کچھ لوگ ادھر ادھر سے دوڑے چلے آئے۔ چراغ انہوں نے دیکھ کر گھبرا کر بھاگا۔ وہ بھاگتے بھاگتے سڑک کی طرف آیا۔ اچانک ایک ٹرک سامنے سے آ رہا تھا۔ ٹرک والے کی لاکھ کوششوں کے باوجود چراغ دین اس کے نیچے آ کر کچل کر اپنے انجام کو پہنچا۔ کوثر گرتی پڑتی اس گھر پر پہنچ کر دستک دی۔ ایک خاتون نے دروازہ کھولا۔ کوثر کو ایسی حالت میں دیکھ کر وہ گھبرا گئی۔ کوثر بولی، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، صرف اتنا بتا دو، کیا یہ اس گھر سے کوئی بچی گم ہوئی تھی؟ وہ عورت بولی، ہاں، میری 3 سالہ بیٹی گم ہوئی تھی۔ یہ سن کر کوثر کے چہرے پر اطمینان کی لہر دوڑی۔ پھر وہ بچی کے اس وقت کا جوڑا جو اس نے شاید اسی دن کے لیے سنبھال کر رکھا تھا دکھاتے ہوئے بولی، کیا یہ اسی کا تھا؟ اس عورت نے جوڑا لیا اور اسے دیکھ کر چیخی، خدا کی قسم، یہ جوڑا میری بیٹی کا ہے۔ کہاں ہے میری بیٹی؟ کوثر بچی کو اس کے حوالے کرتے ہوئے بولی، یہ رہی آپ کی بیٹی۔ یہ کہہ کر اس کی آنکھیں بند ہونے لگیں اور پھر اس کی آنکھیں ہمیشہ کے لیے بند ہو گئیں۔
بچی کے ساتھ ساتھ ایک آخری بھٹکی ہوئی روح نے بھی اپنی منزل پا لی تھی۔ ویڈیو اگر اچھی لگے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔